حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کی عبادت 50 سال تک کی، لیکن مجھے عبادت کی حلاوت محسوس نہیں ہوئی یہاں تک کہ میں نے 3 چیزوں کو چھوڑا۔ میں نے لوگوں کو راضی کرنا چھوڑ دیا یہاں تک کہ مجھے حق بولنے کی قدرت اور طاقت حاصل ہو گئی۔ میں نے فاسقین اور برے لوگوں کی صحبت کو چھوڑا یہاں تک کہ مجھے نیک لوگوں کی صحبت مل گئی۔ میں نے دنیا کی لذتوں کو اور حلاوت کو چھوڑا یہاں تک کہ مجھے آخرت کی حلاوت اور لذت مل گئی۔ اللہ اللہ